امریکہ نے موبائل ٹی وی بینز اور ایکس رے مشین قطر ہسپتال کراچی کے حوالے کر دی. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے کہا اگلے سال قطر ہسپتال کو مزید 20 سے زائد ایکس رے مشین دیں گے. پاکستان میں پولیو کے خاتمے کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کی جا رہی ہے. پولیو کا خاتمہ اہم چیلنج ہے. پاکستان میں پولیو کیس اب تک سامنے آ رہے ہیں. سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں صحت سے متعلق کام کر رہے ہیں. پاکستان میں جاری منصوبوں میں شفافیت اولین ترجیح ہے.